Allahu, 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 Allah. Rozana agar tum 110 martaba salawat padho, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ale Muhammad wa jil farz. Aur biwi ko, mother e shehzadi e konain ko aur nave imam ko hadiya karo, gift karo, tohfa karo. Aur bolo ke mere karobar mein Allah tu barkat de. میرے بزنس میں برکت دے, میری جاب میں برکت دے, میرے رزق میں برکت دے. اس لیے کہ شیوز بزنس وومن, اگر تم 110 مرتبہ روز صلوات پڑھ کے میری ماں کو ہدیہ کرو گے اور بی بی کو واسطہ دو گے شہزادی کونین کا اور ان کے شوہر کا, اللہ کے رسول کا, دیکھو تمہارے رزق میں. لیکن حلالن رزق, طیبن رزق ہو, حلالن ہو, وہ رزق میں. یہ نہیں کہ آپ حرام کا رزق ہے اور بیوی کو ہدیہ کر کے بولے میرے رزق میں برکت ہو. نو, جو پیغام دینا تھا مجھے دیا, آل کنڈیشنز اپلائی. یہ نہیں کہ آپ نماز نہیں پڑھے, آپ حرام کر رہے اور رزق حرام آ رہا اور آپ بولے کہ بیوی اس میں برکت ہے, تو برکت کبھی نہیں ہوگی. اگر حلال رزق ہوگا, حلال رزق ہوگا, بیوی کا حق دیا ہوا رزق ہوگا, خمس دیا ہوا رزق ہوگا, تو 100% تم گوارے رزق میں برکت ہوگی. جاب پہ بھی جو ہے سیکیورٹی ہے, پروٹیکشن ہے, شیلڈ ہے تمہاری. سلوات کی تسبیح پڑھ کے بی بی خدیجہ کو ہدیہ کر کے بولو کہ آپ رزق میں برکت دیجئے. یو ول سی دا ڈفرنس ان یور لائف, یو ول سی دا ڈفرنس ان یور رزق. ہر چیز میں, عورت گھر میں رہتی ہے, اگر شوہر کے رزق میں برکت ہونا چاہیے تو تم اس طرح 110 مرتبہ سلوات پڑھ کے ہماری ماں کو ہدیہ کرو جو مکے میں دفن ہے.